السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے۔ آج میں آپ کو ٹینڈیاں بنانے کا طریقہ بتانے لگی ہوں کہ ٹینڈی کیسے پکاتے ہیں۔ جس میں یہ دیکھیں، یہ ٹینڈیاں ہیں، اس میں میں نے ٹماٹر کاٹے ہوئے ہیں، سبز دھنیا ہے، گرم مسالہ ہے، سبز مرچ ہے، اور یہ لہسن ہے، اور میں نے یہ دیکھیں، یہ میں نے پیاز رکھا ہوا ہے، اس کو میں نے تھوڑا سا گھی میں ڈال کے تھوڑا ہلکا براؤن کر لیا ہے۔ اب اس کے ساتھ جو ہے نا، اس کے ساتھ میں یہ لہسن ڈالنے لگی ہوں تاکہ اس میں یہ تھوڑا سا براؤن ہو جائے۔ لہسن جب میں تھوڑا سا براؤن کروں گی تو اس کے ساتھ ہی پھر میں ٹماٹر ڈالوں گی اور سبز مرچیں ڈالوں گی۔ اور ٹینڈیاں بنانا اتنا آسان ہوتا ہے، اتنا مشکل بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں اس میں ہلدی ڈالنے لگی ہوں، ہلدی ڈالنے لگی ہوں، اور اس میں اس کے ساتھ ہی ہم سرخ مرچ ڈالیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ براؤن ہو گیا ہے، ہمارا کافی فرائی ہو گیا ہے، اور اس کے بعد ہم نمک ڈالیں گے اور ہمارا مسالہ جو ہے بھون جائے گا۔ یہ ٹینڈیاں بنانا اتنا مشکل، پانی ہم تھوڑا سا ڈالیں گے اس میں، پانی تھوڑا سا ڈالا ہے تاکہ یہ جلے نہ۔ اس کے بعد ہم یہ سبز مرچ ڈالیں گے اور یہ ٹماٹر بھی ڈالیں گے تاکہ ہمارا مسالہ جو ہے اچھے سے تیار ہو جائے۔ تو مسالہ اچھے سے تیار ہوگا تو سبھی ٹینڈیاں مزے کی بنیں گی نا۔ اس کے ساتھ ہی ہم یہ گرم مسالہ بھی ڈال دیں گے، کچھ ہم ابھی ڈال لیتے ہیں، کچھ ہم تھوڑی دیر بعد۔ یہ دیکھیں، اینڈ پہ میں نے تھوڑا بچایا تاکہ اس کو اینڈ پہ ڈال سکوں۔ اس کے بعد ہم اس میں تھوڑا سا اور پانی ایڈ کریں گے۔ کتنا اچھا یہ لگ رہا ہے، یہ اب میں ٹینڈیاں اس میں ڈالنے لگی ہوں، یہ بھی میں نے ڈال دی ہیں، اور اب میں ان کو 5 منٹ کے لیے بھونوں گی۔ تاکہ یہ اچھے سے بھون جائیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جو گرین سبزیاں ہوتی ہیں، سبز، ٹھیک ہے، یہ صحت کے لیے بہت اچھی ہوتی ہیں اور ہاضمے کے لیے بہت اچھی ہیں۔ ڈاکٹر بھی یہی بتاتے ہیں کہ آپ کو سبز سبزیاں کھانی چاہیے، گرینری بہت اچھی ہوتی ہے۔ اس میں ہم تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے، تھوڑا سا اور اس کو اچھی طرح بھونیں گے۔ میں آپ لوگ کے لیے اتنی سمپل ویڈیو بناتی ہوں تاکہ اتنی سمپل ویڈیو بناتی ہوں تاکہ بنانے والے کو بھی آسانی ہو، اور اس میں نہ میں بہت زیادہ چیزیں ڈالتی ہوں کہ مطلب بازار سے لے کے یہ لے کے آئیں، وہ لے کے آئیں۔ جو گھر میں چیزیں ہیں اسی میں میری کوشش ہوتی ہے کہ میں یہ جو ریسیپی ریڈی کروں۔ یہ دیکھیں، اب اس کو میں تھوڑا سا بھونوں گی اور پھر میں اس میں مزید تھوڑا پانی ڈالوں گی، جس کی وجہ سے یہ گل جائیں گی، اور جب یہ گل جائیں گی تو پھر میں آپ کو بتاتی ہوں۔ ابھی میں نے ان کو اچھے سے بھون لیا اور اس میں ہم پانی ایڈ کریں گے، اتنا ایڈ کریں گے جس میں یہ گل جائیں۔ یہ ٹینڈیاں گل کے، یہ دیکھیں اس میں گل گئی ہیں، اس میں پانی خشک ہو گیا ہے۔ سوری، ایسے میں بنانا، ٹینڈیاں گل گئیں، اس میں پانی خشک ہو گیا ہے۔ اب اس کو میں تھوڑی دیر بعد اتار لوں گی۔ اس میں میں مزید جو ہے اس میں میں دھنیا ایڈ کروں گی، کچھ میں نے رکھا ہوا ہے گارنشنگ کے لیے۔ اب اس کو میں کسی برتن میں ڈال دیتی ہوں۔ دیکھیں گی، چھوڑ ہے یہ۔ پلیز آپ اپنے گھر میں بنائیے گا اور مجھے بتائیے گا کہ آپ کو کیسی لگی ہیں۔ اور ٹینڈیاں اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے،
वैसे तो अल्लाह ताला की बहुत सी नियमतें हैं, लेकिन हम अल्लाह ताला की नियमतों का शुक्र अदा नहीं कर सकते, हम इस काबिल ही नहीं हैं, और हमारे पास इतना टाइम भी नहीं होता इस तरह के हम मुसलमान हैं। लेकिन फिर भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने हमें तौफीक दी है। ये भी मैं बर्तन में डालती हूँ, इसको मैंने डब्बे में डाल दिया है। देखिए इसको मैंने डोंगे में डाल दिया है। इसके साथ मैं गरम मसाला ऐड करूंगी, और ये देखें साथ में इसके सब्ज़ धनिया, और साथ में ये ब्लैक पेपर, और अब ये हमारी रेसिपी बिल्कुल रेडी है। और अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।